السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ دین نازل کیا, چاہے وہ کوئی سا بھی مذہب آج ہے, وہ پہلے دین ہی تھا. اور اس کے بعد اینڈ یہ ہوا کہ ہر دین کے ساتھ یہی ہوا, ہر جب بھی اللہ نے دین دیا تو یہی ہوتا رہا کہ وہ مذہب بنتا گیا. آج ہم دوسروں پہ تو انگلی اٹھاتے ہیں, دوسروں کو تو برا کہتے ہیں کہ یہودی ایسے ہیں, عیسائی غلط ہے, ہندو غلط ہیں, اور ہم صحیح ہیں مسلمان. حالانکہ آج ہم بھی مذہب کا شکار ہو چکے. تو آج میں تھوڑا سا موازنہ کر لیتا ہوں. میرے ذہن میں آیا تھا کہ کیوں نہ اس پہ بھی ایک بات کی جائے, کیونکہ اکثر ہم نے یہ بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ جی فلانے نے بگاڑ دیا, وہ یہودیوں نے ہمارے اندر مطلب یعنی بگاڑ پیدا کر دی. کبھی کہا جاتا ہے کہ وہ عیسائی مشنری نے جو ہے نقصان پہنچایا مسلمانوں کو. پھر کبھی کہا جاتا ہے نہیں جی وہ ہندوؤں کے ساتھ تھے تو ہندوؤں نے نقصان پہنچایا. تو اصل میں کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا. جب انسان ٹھان لے اپنا نقصان پہنچانے کی اپنے آپ کو, تو پھر اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہوتی. اور ایسا نہیں ہے کہ مطلب یعنی کہ ہم بہت اچھے ہیں اور سارے برے ہم ہی اچھے ہیں, ایسا نہیں ہے. ہمارے اندر بھی بہت ساری برائی ہے. تو ہمیشہ حق حق ہوتا ہے اور وہ سامنے آ ہی جاتا ہے. جس طرح میں کہوں گا کہ اگر میں عبادت گاہوں کی بات کر لوں تو مسلمانوں کے اندر مسجد کہہ لیں, اچھا ہندو میں مندر کہہ لیں یا استھان کہہ لیں, دونوں لفظ استعمال ہوتے ہیں. اچھا جی کرسچنز کے اندر یا جو مسیحی ہیں ان کے اندر گرجا کہہ لیں یا چرچ کہہ لیں. اسی طرح یہودیوں کے اندر آپ سیناگوگ کہہ لیں. تو یہ تو ان کی سمجھو کہ عبادت کی جگہیں ہو گئیں. اب اگر دیکھیں کتاب کی, تو مسلمانوں کی کتاب قرآن ہو گئی, ہندوؤں کی گیتا ہو گئی, اچھا عیسائیوں کی جو ہے وہ چرچ ہو گئی, یہودیوں کی جو ہے وہ تورات ہو گئی. یہ پڑھنے والی کتابیں سب یعنی یہ پڑھی جاتی ہیں اور بڑے زور و شور سے پڑھی جاتی ہیں. مسلمانوں میں قرآن بہت پڑھا جاتا ہے, ہندو گیتا پڑھتے ہیں, وہ انجیل پڑھ رہے ہوتے ہیں یا تورات پڑھ رہے ہوتے ہیں, صرف پڑھائی کے تک. اب رہ گئی بات پرچار کرنے کی, تو آپ دیکھیے گا مسلمان کس کا پرچار کرتے ہیں. عقائد کا پرچار کرتے ہیں, قرآن کا پرچار نہیں کرتے. عقائد کا پرچار کرتے ہیں کہ دیوبندی عقائد کا پرچار ہو رہا ہوگا, کہیں بریلوی کا ہو رہا ہوگا, کہیں اہل حدیث کا ہو رہا ہوگا, یا پھر سیاستہ کا پرچار ہو رہا ہوگا. قرآن کا پرچار کہیں نہیں ہے. قرآن سے تو اللہ واسطے کا بیر ہے, اس کے خلاف باتیں اگر ہو رہی ہوں گی تو قابل قبول ہے. لیکن اگر سیاستہ کے اندر نہیں جی سند والی حدیث ہے, اس کے خلاف تو آپ بول نہیں سکتے, ورنہ تو آپ کافر ہو جاؤ گے. یعنی اسی طرح عقائد کا معاملہ بھی ہے کہ ایک دوسرے پہ فتوے چل رہے ہوتے ہیں, اور عقائد بڑے ہیں میں ان کے یہاں مسلمانوں میں عقائد بڑے ہیں میں وہ جی عقیدے کا درست ہونا ضروری ہے, یہی کہتے ہیں, اور عقیدوں پہ بڑی لڑائی ہے. اسی طرح اگر پرچار کی بات کریں دوسروں سب میں یہی ہے. ہندوؤں میں اگر ہم بات کر لیں, پڑھتے تو گیتا ہیں لیکن پرچار کس کا ہوتا ہے, وہ رامائن کے اور رامائن کا ذکر چل رہا ہوتا ہے یا مختلف وید ہیں ان کی, اتھر وید اور رگ وید اس طرح کر کے ان کی جو وید ہیں وہ بیان کی جاتی ہیں, یا پھر وہ مہابھارت کی ان کی جو باتیں ہیں وہ آگے اس کا پرچار, یعنی ان کا مذہب ان پہ کھڑا ہوا ہے. ہمارا مذہب حدیثوں پہ کھڑا ہوا ہے یا عقائد کے اوپر کھڑا ہوا ہے, مختلف عقائد کے اوپر. اسی طرح ہندوؤں کا جو ہے وہ دوسری کتابوں پہ کھڑا ہوا ہے. ہمارے یہاں بھی سیاستہ جو ہے وہ یہ کتابیں ہی ہیں, دوسری کتابیں ہی ہیں, جس طرح ان کے یہاں مہابھارت اور یہ ہے نا, اس طرح ہمارے یہاں بھی یہ ہے. اسی طرح اگر ہم بات کریں کہ وہ پڑھتے تو انجیل ہیں لیکن پرچار کس کا ہے, یا کیتھولک کا ہے, یا پروٹیسٹنٹ کا ہے, یا آرتھوڈاکس کا ہے, ان کا پرچار ہے, اور ان میں بھی آپس میں اختلاف ہے. اسی طرح سے پڑھتے تو تورات ہیں لیکن پرچار تلمود کا ہے, اور ان کے بھی عقائد ہیں, اس طرح سے ان کے بھی مختلف عقائد ہیں اور ان میں بھی پھڈے ہیں بہت سارے, وہ بھی آپس میں جھگڑ رہے ہیں. یعنی کوئی بھی اگر یہ دین ہوتا تو یہ حالت نہیں ہوتی. یعنی مذہب کی پہچان یہی ہوتی ہے کہ جب اس میں تضاد ہو جائے اور راستہ تلاش کر رہے ہوں کہ یعنی یہ راستہ صحیح ہے, یہ راستہ صحیح ہے. اگر ایک ہی راستہ دین میں تو ایک ہی راستہ ہوتا ہے, اس میں آپ کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اگر کچھ نہ کریں گے سب مل کے
اپنی اپنی کتاب کو کے اوپر ہی پرچار کرنا شروع کر دیں, ساری کتابیں چھوڑ دیں, تو بہت سارے اختلاف میں سمجھتا ہوں آپس کے بھی ہمارے ختم ہو جائیں. اسی طرح سے اگر جیسے اگر وہ انجیل کہہ رہے تو انجیل پہ رہ جائیں, آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ کو چھوڑ دیں, وہ صرف اپنے نیو ٹیسٹمنٹ پہ رہیں. کہ اگر آپ کو انجیل ہے نا, پچھلی تو جو کتابیں اس میں تو تورات بھی ہے اور اس میں زبور بھی ہے, تو ان کو چھوڑ دیں, انجیل پہ آ جائیں, صرف انجیل کی بات کریں. جو تورات والے صرف تورات کی بات کریں, گیتا والے جو ہے نا وہ صرف گیتا کی بات کریں, دوسری کتابوں کو چھوڑ دیں. اسی طرح مسلمان قرآن کی بات کریں تو دیکھیں آپ کو تضاد نظر نہیں آئے گا اتنا. یہ تضاد سب سے پہلے شروع ہوتا ہے اپنے آپ سے, پھر وہ باہر جاتا ہے. اچھا, اسی طرح سے صرف یہی نہیں کہ ہمارے یہاں جیسے میں نے کہا سب سے زیادہ جو مسلمانوں کے عقیدے جو ہیں وہ زیادہ تر ہندوؤں سے ملتے ہوئے ہیں, اور اگر ہم اس کو اگر کھولیں گے تو آپ کو ایسا لگے گا کہ ہم آدھے سے زیادہ ہندو ہیں. جس طرح ایک مثال دیتا ہوں میں آپ کو, آپ اس کو ایک اس طرح دیکھ لیں جیسے ہماری آستانے بنتے ہیں, آپ نے جگہ جگہ دیکھا ہوگا فلانے کا آستانہ, وہ لوگ کہتے ہیں استھان. اچھا, یہ استھان کہہ لو یا آستانہ کہہ لو, ہمارے تو اور احترام سے نام لیا جاتا ہے, آستانے عالیہ بھی ساتھ میں لگاتے ہیں, یعنی اس کا درجہ بھی بتایا جاتا ہے کہ یہ اعلیٰ ہے. کہ میں نے کہا نا ہم لوگ ہندو سے بڑھ کر ہم بڑے ہندو ہیں, وہ چھوٹے ہندو, ہم ان سے زیادہ ہندو ہیں, اور جو پرچار ہم نے کیا اتنا تو شاید وہ بھی نہیں کر سکتے. تو اب اگر آپ استھان کو دیکھ لیں, اس کے معنی پہلے ہم دیکھ لیں, آستانہ کہہ لیں یا استھان کہہ لیں, معنی دونوں کے ایک ہیں, یعنی جگہ. اگر استھان کو شارٹ کر لیا جائے تو تھان بنتا ہے, اور تھان سے ہی تھانہ نکلا ہے. اب تھانہ کیا ہوتا ہے, جہاں آپ جا کے اپنی شکایت درج کرتے ہیں, اپنی مشکلات کے لیے حل کے لیے جاتے ہیں, جیسے کسی لڑائی ہو گئی, کسی مشکل میں ہے, تو آپ رپورٹ لگواتے ہیں تھانے میں جا کے, اپنی شکایت درج کرتے ہیں. تو یہ بھی استھان بھی وہی تھانہ ہی ایک طرح کا. فرق کیا ہے کہ وہاں انسپکٹر بیٹھا ہوا ہے تھانے میں, جو آپ کی شکایت کے اوپر جو ہے نا وہ ایکشن لیتا ہے, اور آپ کو مصیبت سے نکالنے کے لیے کوشش یہ کرتا ہے, اپنی نفری بھیجتا ہے اور آپ کے مسئلے حل کرتا ہے. لیکن استھان کے اندر کیا ہوتا ہے؟ اچھا, سب سے پہلے ایک چیز دیکھیے, دونوں میں آپ کو مشترک ملے گی, چاہے وہ آستانہ ہو یا استھان ہو, ایک گنبد ہوگا, ایک ٹیمپل ہوتا ہے, اوپر گول سا گنبد ہوتا ہے. جیسے مسجد کے اندر مینار ہوتا ہے نا ایک اذان دینے کے لیے, تو یہ تو ایک مینار ہوتا ہے لمبا, پتلا سا لمبا, اس پہ لاؤڈ اسپیکر ہوتی ہے, آواز پہنچانے کا مقصد ہوتا ہے. اس کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے, اس کا مقصد صرف آواز پہنچانا. اسی طرح مینار کی جگہ یہاں ہوتا ہے گنبد, ایک بڑا سا گنبد ہوتا ہے. اس گنبد کے نیچے آپ دیکھیں گے نا, اگر وہ استھان ہے تو وہاں کسی دیوی یا دیوتا کی مورتی رکھی ہوئی ہوگی, اور اگر وہ آستان عالیہ ہے, مسلمانوں کا ہے آستان عالیہ, احترام سے نام لینا چاہیے نا, اگر وہ آستان عالیہ ہے تو اس کے نیچے آپ دیکھیں گے ایک قبر ہوگی, ایک وہاں پر مورتی پہ چادر وادر چڑھی ہوگی, پھول وول نچھاور ہو رہے ہوں گے یہاں پر اس قبر کے اوپر, مطلب ویسے ہی سجاوٹ بھی ویسی ہوتی ہے تقریباً. وہ استھان کو سجاتے ہیں, ہم آستانے کو سجاتے ہیں, وہ مورتی پہ چڑھاوے چڑھاتے ہیں, ہماری مورتی ذرا لیٹی ہوئی ہے, ہم اس قبر کے اوپر چڑھاوے چڑھا رہے ہوتے ہیں. اچھا, وہاں پر دیوی دیوتا ہوتے ہیں, یعنی ان کی مورتیاں نا دیوی دیوتا ہیں وہاں پر. یہاں پر کون ہے؟ یہاں بزرگان دین ہیں, یہ ہمارے بزرگ ہیں, جیسے مثال کے طور پہ, اور یہ سارے صوفی ہیں, سارے نہیں, صوفی بزرگ ہیں یہ. اچھا, اب ان کے اندر جیسے وہاں کی میں بات کروں تو وہاں مثال کے طور پہ آپ کہہ لو کہ بھیرو کی مورتی ہے, کالی کی مورتی ہے, شیو کی مورتی ہے. اگر یہاں پر آ جائیں تو یہاں پر آپ کو جو مزارات ملیں گے وہ کوئی چشتیہ سلسلے سے ہوگا, جو بزرگ ہوگا اندر وہ یا تو چشتیہ ہوگا یا قادیہ ہوگا یا سہروردیہ ہوگا اور دیگر بہت سارے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ میں ابھی صرف آپ کو کمپیریشن دکھا رہا ہوں. اب وہاں دیوی دیوتا ہے اور یہاں بزرگ ہیں ہمارے. اچھا, اب وہاں پر میچنگ کرتے جائیں آپ, وہاں پر جو ہے وہ بھجن گاتے ہیں, ٹھیک ہے, اپنے بزرگ کو, وہ اپنے دیوی دیوتاؤں کو راضی کرنے کے لیے ان کی شان میں بھجن گائے جاتے ہیں. ہمارے یہاں پر اگر یہاں پر آ کے دیکھو گے آستان میں بھجن تھا, اب آپ آ جائیں آستانے میں, آستانے میں قوالیاں, بزرگ کے نام کی قوالیاں چل رہی ہوں گی ان کو راضی کرنے کے لیے. اسی طرح اس کا پروگرام جب ختم ہوتا ہے تو وہاں پرساد بٹ رہی تھی, یہاں نیاز بٹ رہی ہے. ٹھیک ہے, تو اب یہ آپ نے دیکھا کہ سملر کتنا ہے کہ گنبد ہے, گنبد کے نیچے مورتی ہے یا بزرگ کی قبر ہے, ایک جگہ قبر ہے ایک جگہ مورتی ہے.
بہت بہت ہی سملر ہے. اور جہاں تک یہ تعلق ہے کہ استھان کا، میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں اس کی، کہ اگر آپ یہ ننکانہ صاحب کے اندر ہے کہ سکھوں کے جو ہیں وہ گرو نانک، بابا گرو نانک، بابا گرو نانک کا جنم استھان لکھا ہوا ہے وہاں پر، وہاں جائیں گے نا تو وہاں لکھا ہوا ملے گا آپ کو تختی پہ کہ جنم استھان بابا گرو نانک، یعنی بابا گرو نانک کی یہاں پر پیدائش ہوئی تھی. وہاں بھی آپ دیکھیے گا ٹام بھی ملے گا آپ کو، اور وہاں ایسا قبر جیسی بھی ملے گی جس پہ چادریں وادریں چڑھا رہے ہوں گے. بہر اب ہمارے یہاں کیا ہے کہ ہمارے بزرگوں کی کرامات ہوتی ہیں، یہاں پر جتنے بزرگ ہیں ان کی بھی قصے سنائے جاتے ہیں کہ ان کی فلانا کرامت، وہ کسی کو انہوں نے مسلمان کیا، انہوں نے ہوا میں اپنی جوتی اچھال دی اور وہ جوتی نے جا کے اس کی پٹائی کی اور اس کو لے آیا، ان قدموں میں گرا دیا بابا جی کے، اور جی وہ مسلمان ہو گیا. اس طرح قصے مشہور. اسی طرح ان کے بھی ہیں، جیسے یہ بھیرو کا استھان، یہ لاہور چلے ہیں آپ اشرام میں مل جائے گا آپ کو، تو وہاں پر جو ہے بھیرو کا استھان ہے، اس کے بارے میں مشہور ہے. یہ شاہجہاں کے دور میں بنا تھا. اس کے بارے میں مشہور ہے کہ کوئی بندہ جو ہے وہ پکڑا گیا، کسی کرپشن کے الزام میں پکڑا گیا اور اس کو سزا ہونے والی تھی، باجی اس کو سزائے موت سنا دی گئی اس کو. اس نے دعائیں کی وہاں پر، اس نے پکارا بھیرو کو مدد کے لیے پکارا، تو وہ بھیرو آ گئے اور وہ آئے، وہ شیر کے اوپر بیٹھ کر آ گئے. وہ انہوں نے کہا جی آنکھیں بند کرو، اس کو شیر پہ بٹھایا اور تھوڑی دیر بعد کہا آنکھیں کھولو. تو وہ جگہ تھی جہاں پر وہ آج یہ بھیرو کا استھان بنایا اس نے، اس شخص نے. تو مطلب یعنی اس نے عقیدت میں جا کے پھر کیا کیا، ان کے استھان بنا دیا کہ یعنی یہاں پر لا کے چھوڑا تھا، تو وہ جگہ اس نے محسوس کی، وہاں نشان لگایا اس نے کہ کتنے بڑے رقبے پہ، تو اس نے وہ گنبد تعمیر کروایا جو آج بھی موجود ہے. اور ہمارے یہاں بھی یہی ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی بابا کے نام کی جگہ مخصوص کی جاتی ہے، پھر اس پہ گنبد بناتے ہیں، پھر اس کے اندر ایک مزار بنا دیتے ہیں، ایک قبر ہوتی ہے. اور صرف یہی نہیں، آپ پورے پاکستان میں کہیں بھی چلے جائیں آپ کو کثرت سے ملیں گی یہ. کہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ فلاں بخاری، فلاں شاہ بخاری، یہ تو بخاریوں کی بڑی کثرت ہے، اور یا پھر یہ چشتیہ، قادریہ، سہروردیہ، ان کی ملیں گی آپ کو، یا پھر کسی قلندر کے مزار ہوں گے. تو بہرحال یہ مزار پرستی جو ہے، یہ اب دیکھا جائے اس معاملے میں میں ہندوؤں کو بہتر سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے استھان بنایا ہے تو مندر بھی وہی ان کا، وہ اپنی عبادت بھی کرتے ہیں وہیں، اور جو بھی وہ شرک کہہ لیں آپ اس کو، جو بھی چڑھاوے چڑھا رہے ہیں وہیں کر رہے ہیں، جو کچھ کر رہے ہیں ایک ہی جگہ ہے. ہمارے یہاں تو تھوڑی ڈرامے بازی بھی ہے نا کہ نہیں جی مسجد میں نہیں بناتے. مسجد میں کیوں نہیں بناتے؟ قبر مسجد میں بنا دو، اس میں بھی وہاں چڑھاوے چڑھاؤ. اگر واقعی اتنا اچھی جگہ ہے، وہ اتنا اچھا کام ہے، تو اس کو تو مسجد میں آ جانا چاہیے. اس کام کو مسجد میں نہیں کریں گے، مسجد سے الگ کریں گے. یعنی اللہ کو بھی خوش کرنا ہے اور شیطان کو بھی خوش کرنا ہے. تو اور ہندوؤں کے بارے میں کہتے ہیں جی وہ مشرک ہیں، مورتیوں کی پوجا کرتے ہیں. تو ہم کون ہیں پھر؟ ہم یہ کہ بس مسجد میں عبادت کر کے پہلے اللہ کو بتاتے ہیں کہ ہم تمہاری بات بھی مان رہے ہیں اللہ، ہم تو تیری بھی عبادت کرتے ہیں، لیکن ساتھ میں ہم مشرک ہیں، اس کے لیے پھر الگ سے جاتے ہیں ہم. تو ان کا کم از کم ایک ہی جگہ ہے نا، جو اندر ہے وہی باہر ہے ان کے. ہمارے یہاں تو اندر کچھ ہے اور باہر کچھ ہے. اندر سے اللہ اللہ ہے، لیکن جب باہر نکلتے ہیں تو پھر ایک آستانہ عالیہ بھی چاہیے. اچھا یہ آستانہ عالیہ کو پروموٹ کیسے کیا جاتا ہے، ان کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو خانقاہیں آپ نے نام سنا ہوگا، بلکہ دیکھی بھی ہوں گی آپ نے کہ فلانے صوفی بزرگ ہیں ان کی خانقاہ بنی ہوئی ہے. اچھا وہ خانقاہ میں کبھی اگر آپ کا جانے کا اتفاق ہو، اچھا یہ بھی سملر ہے ہندوؤں سے، یہاں صوفی ہوتا ہے وہاں سادھو ہوتا ہے. یعنی خانقاہ کے اگر معنی آپ دیکھیں گے نا، تو اس کے معنی بھی جگہ کے ہیں، لیکن یہ وہ جگہ ہے یعنی جہاں پر یہ اپنی تعلیمات، یعنی تنہائی کی جگہ کیوں کہتے ہیں، خانقاہ کہتے ہیں تنہائی کو، جو تنہائی والی جگہ، تو وہ جو آپ کو دنیا سے دور کر دے، ایسی جگہ جو آپ کو دنیا سے الگ کر دے، الگ تھلگ یعنی کہ. تو یہ سارے وہاں پر ایک جگہ بناتے ہیں، خانقاہ بناتے ہیں، اور اس جگہ سارے اکٹھے ہو کے اور اپنا وہ جو نظریہ ہے اس کا پرچار کرتے ہیں. تو جب یہ اکٹھے، اچھا ورد کرتے ہیں وہاں جا کے، چاہے وہ ہندو ہوں یا مسلم ہوں، ان کی جو جتنی بھی خانقاہیں یا الگ مخصوص جگہ ہوتی ہے، ترک دنیا کہہ لیں، تو یہ ترک دنیا کر کے ورد کرتے ہیں. مسلمان اگر ہیں تو اس کو ذکر کہتے ہیں،
وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ذکر کرتے ہیں، جیسے آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ اللہ ہو اللہ ہو کی ضربے لگا رہے ہوتے ہیں، اچھا جی وہ بس وہ ایک گوشہ نشین نہیں کہلے، اس میں چلے جاتے ہیں ضربے لگا رہے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ ہندوؤں کی بات کر لیں تو ہندو اپنا گیان کرتے ہیں، وہاں جا کے تنہائی میں گیان کرتے ہیں، یعنی وہ بھی اپنے بھگوان کو پکارتے ہیں، یہاں یہ اللہ کو پکار رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ابھی نماز پڑھ کر آئے تھے اور وہاں اللہ کے سامنے سجدہ بھی کیا، ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر گوشہ نشیم ہے، اس کا مطلب ہے مسجد میں ان کو اللہ نظر نہیں آیا، ان کو اللہ مل رہا ہے خانقاہ میں۔ تو یہ جو تصوف، اہل تصوف والے جو صوفی لوگ ہیں، یہ ان کا نکالا ہوا یہ خانقاہ، یعنی ایک الگ چیز ان کو ایک، تو پہلے خانقاہ میں، خانقاہ کو آپ سمجھ لیں ایک طرح کی تربیت گاہ ہے، جب آپ کو تربیت مل جاتی ہے پھر آپ آستانوں پہ جائیں۔ تو ہمارے یہاں تو کچھ طبقات ایسے بھی ہیں جو مزارات کو تو غلط کہتے ہیں کہ مزارات پہ نہیں جانا چاہیے، لیکن اللہ کی ضربے وہ بھی لگاتے ہیں، وہ بھی ان کو بھی خانقاہیں مل گئی ہیں۔ تو یہ خانقاہیں جو ہے نا، یہ تربیت گاہ ہے، شرک کی تربیت گاہ ہے، جہاں سے کہ مطلب ٹرین کیا جاتا ہے کہ شرک کو شرک نہ سمجھا جائے، مطلب دوسرے کے لیے وہ شرک ہے، ان کے لیے شرک نہیں رہتا پھر۔ تو بہرحال یہ سب چیزیں جو ہے ان کا تعلق جو ہے دین سے نہیں ہے، اس کا تعلق ہے مذہب سے، جو انسان کا خود ساختہ ہوتا ہے۔ مذہب کبھی بھی اللہ کی طرف سے نہیں آتا، یہ انسان کا خود ساختہ ہوتا ہے۔ تو بہرحال اس کا میں آپ کو یہی کہوں گا کہ کوشش کرے، اگر ایسا ہوتا تو اللہ کے نبی نے بھی اس طرح کی خانقاہیں بنائی ہوتی اور اس کا پرچار ہوتا، کچھ حوالے ہمیں بھی ملتے کہ فلانی خانقاہ اللہ کے نبی نے بنائی تھی، اب ہمیں بھی بنا لینا چاہیے۔ تو وہ ایک حوالہ دیتے ہیں کہ مسجد نبوی کے باہر اللہ کے نبی نے ایک چبوترا بنا دیا تھا، تو وہ اصحاب صفا، اور اصحاب صفا سے جو ہے وہ صوفی بن گئے، جبکہ صوفی ہی ہونا چاہیے تھا، وہ اگر صفا ہے چبوترا تو چبوترے والے تو صوفی ہی ہونا چاہیے تھا، یہاں چبوترا کہاں ہے، یہاں تو پکی جگہ ہوتی ہے، پھر تو ہندو زیادہ بہتر ہے کہ وہ کھلے میں بیٹھتے ہیں، وہ بنواس لے لیتے ہیں جنگل میں جا کے اور وہاں بیٹھ کے گیان کرتے ہیں، جیسے وہ کمبھ کا میلہ ہوتا ہے ان کا، آپ نے دیکھا ہوگا ناگا سادھو، تو وہ پہاڑوں پہ سے آتے ہیں، وہ جنگلوں میں سے آتے ہیں وہ نکل کے، تو وہ میرے خیال ہے کچھ لمٹ ہوتی ہے ان کی، 3 سال کے بعد یا 5 سال کے بعد یا جو بھی ان کی لمٹ ہے، تو وہ سارے اکٹھے ہوتے ہیں، اور وہ جب آتے ہیں، ان کے صوفی ہیں وہ آتے ہیں تو لوگ ان کے آگے بھی جاتے ہیں، ان کو دیکھنے کے لیے لوگ جاتے ہیں، منتیں مانگتے ہیں ان کے آگے۔ تو اسی طرح ہمارے یہاں یہ ٹریننگ ہے، ٹریننگ کی جگہ ہے یہاں پر خانقاہ ہے، اور جو لوگ ٹرینڈ ہو کر بن جاتے ہیں پھر وہ جب مر جاتے ہیں تو ان کو ایک گنبد کے اندر نیچے ڈال دیا جاتا ہے، اور پھر لوگ ان کے پاس جا رہے ہوتے ہیں، یعنی یہ مسلمانوں کے سادھو ہیں، پھر لوگ ان کے پیچھے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ باتیں ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم دوسروں پہ نکتہ چینی کرتے ہیں، تو سب سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکیں اور دیکھیں کہ ہم کیا ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں۔ ہم دوسرے کو الزام دے دیتے ہیں، لیکن ہم بھی تو دیکھیں کہ ہمارا عمل کیا ہے۔ تو کیا ایسے عمل ہمیں کرنا چاہیے؟ اگر آپ کو اس میں کوئی اعتراض ہے میری اس بات سے کہ میں اگر غلط کہہ رہا ہوں یا میں اپنی دلیل میں کمزور ہوں، تو میں آپ کو ایک آیت سنا دیتا ہوں، اتخذوا احبارهم، یہ قرآن کی آیت ہے، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے اتخذوا، تم نے پکڑ لیا یا بنا لیا ہے، اخذ کرنا، تم نے اخذ کر لیا ہے یا پکڑ لیا یا بنا لیا ہے، احبار اور رہبان کو، اور رہبان یہی صوفی ہوتے ہیں جو راہب کہہ لیں، گوشہ نشینی والے، اور راہب جو ہے وہ یہودیوں میں بھی تھے اور عیسائیوں میں بھی تھے اور ہندوؤں میں بھی تھے، سادھو کہہ لیں آپ۔ تو راہب ہمارے یہاں صوفی ہیں یہاں کے، یہ بھی رہبانیت کہتے ہیں، ترک دنیا کو ہے، گوشہ نشین اختیار، تو یہ خانقاہوں سے ان کا تعلق ہوتا ہے۔ تو اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، اللہ قرآن میں کہتا ہے کیا تم نے اللہ کے سوا ان کو رب بنا لیا ہے؟ اور یہی ہے، اب دیکھ لو جب یہ ٹرینڈ ہو کر جب یہ مر جاتے ہیں، دنیا سے چلے جاتے ہیں، تو ایک گنبد کے نیچے ان کو دفنا دیا جاتا ہے، اور اربابا من دون اللہ، یہی ہے بات، جس طرح آپ اللہ سے مانگتے ہیں نا جا کے کہ اللہ میری مشکل دور کرتے، مسجد میں جا کے نماز پڑھتے ہیں اور دعا مانگ رہے ہوتے ہیں، اللہ کے آگے گڑ گڑا رہے ہوتے ہیں، اسی طرح بالکل وہاں جا کے بھی مانگا جا رہا ہوتا ہے، وہ درگاہوں پہ یا خانقاہوں پہ یا سوری خانقاہ نہیں آستانوں پہ جا کے جو مانگ رہے ہوتے ہیں، اس کو درگاہ بھی کہتے ہیں، دربار بھی کہتے ہیں، مختلف نام ہیں، لیکن
کچھ بھی کہہ لیں لیکن آپ جائیں گے وہاں تو لکھا ہوگا آستانہ عالیہ لکھا ہوگا اس کے اوپر, تو یعنی ہے وہ آستانہ ہی. تو ارباب من دون اللہ, اللہ کے سوا تم نے ارباب کا لفظ اور رب نہیں ہے, یعنی بہت سارے ہیں نا جمع کے سیٹ میں, تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے تم نے اتنے سارے رب بنا لیے, تو وہی ہے کہ مطلب یعنی آپ اب اگر آپ کو اعتراض ہو اگر تو اگر کوئی آپ کو نظر آتا ہے قرآن کی کوئی ایسی آیت جس سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے علاوہ ہی مانگنا چاہیے ہمیں کسی جگہ, یعنی جو لوگ دنیا سے گزر گئے ہیں وہ وہی طاقت رکھتے ہیں جو اللہ میں ہیں, تو اگر کوئی حوالہ ہے تو مجھے دیں. بار قرآن تو اس چیز کی نفی کرتا ہے, یہ سارا کا سارا جو ہے یہ مکس کلچر ہے, اور اس کو میں کہوں گا یہ کلچر سے اس کا تعلق ہے, اور یہ کلچر مذہب کے اندر ہمیشہ کلچر ہی زور پکڑتا ہے. تو اگر آپ دیکھیں کچھ چیزیں مشترکہ ہیں تمام مذاہب میں, تو اس کا مطلب وہ کلچر کا حصہ ہیں. تو اسی طرح سے ہمارے یہاں بھی یہ کلچر کا حصہ ہے, اور ہمیں کوشش کرنا چاہیے ایسی چیزوں سے پرہیز کریں. اگر واقعی دین پہ اگر دین پہ قائم رہنا ہے اور سچے دین آپ مانتے ہیں کہ ہمارا سچا دین ہمارے پاس ہے, تو پھر چھوڑیں یہ ساری چیزیں اور آ جائیں اللہ کی. پھر مسجد کو جو درجہ دیتے ہیں وہ اس کے پیرلل کوئی اور چیز کیوں لگاتے ہیں؟ جائیں عبادت کریں, مسجد میں آئیں, اپنا کام کریں. اور اللہ نے تو ترک دنیا کے لیے منع کیا. آپ دنیا اور آخرت کی بات اللہ تعالیٰ اگر ہمیں قرآن میں بھی یہی کہہ رہا ہے کہ اپنا ہم اللہ سے مانگ بھی یہی رہے ہیں کہ اللہ تو میری دنیا اور میری آخرت دونوں احسن کر دے, تو دنیا ترک کہاں کرنا ہے آپ نے؟ دنیا کو چھوڑنا کہاں ہے آپ نے؟ دنیا میں رہتے ہوئے عمل کرنا ہے. بہرحال اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.